أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اس کی اہمیت واضح کرنے کی کوشش کروں گا، اس لیے کہ جب کسی چیز کی اہمیت واضح ہوتی ہے تو پھر انسان اس چیز پر عمل کرنا اس کے لیے آسان ہوتا ہے، بلکہ وہ عمل نہیں بلکہ خوش ہو کر اس چیز پر عمل کرتا ہے جب اسے کسی چیز کی اہمیت پتہ چل جاتی ہے۔ مثال کے طور پر کوئی انسان جو اسلام کو نہیں جانتا ہو، جب اس کے سامنے اسلام کا تعارف رکھا جاتا ہے، اس کو اسلام سمجھ میں آتا ہے، اس دین کے تعلق سے وہ علم حاصل کرتا ہے، اللہ کی ربوبیت اس کے سامنے واضح ہو جاتی ہے اور پھر وہ اس کی جو حقانیت کو سمجھ لیتا ہے، اس دین حق کو سمجھ لیتا ہے، تو پھر اس کے لیے آسان ہوتا ہے تمام تر تکلیفوں کو برداشت کرتے ہوئے بھی جو اسلام کے اوپر قائم رہنا، سماج کے خلاف جانا، اپنے سوسائٹی کے خلاف جانا، پوری انسانیت کے خلاف جا کر بھی وہ اسلام پر جو اڑا رہتا ہے، اس لیے کہ اس کے دل میں اب اہمیت اتر چکی ہے توحید کی، اس کے دل میں اہمیت آ چکی ہے اسلام کی۔ اسی طرح معاملہ اس شخص کا ہوں گا جو مسلمان تو ہے، توحید پرست تو ہے، لیکن وہ نماز نہیں قائم کرتا، نماز نہیں پڑھتا۔ جب اس کو نماز کی اہمیت بتائی جائیں گی تو پھر نماز کی طرف راغب ہوں گا، رغبت پائیں گا، نمازیں ادا کریں گا، حتیٰ کہ پھر وہ یہ سوچیں گا میں بیمار ہو جاؤں، بارش، پانی، سردی، گرمی اور دکھ تکلیف اس کے لیے کوئی معنی نہیں رکھیں گی، اس کے لیے اصل چیز ہوں گی نماز کا قائم کرنا، نماز کا پڑھنا، اس لیے کہ اب اس کے ذہن و دماغ میں نماز کی اہمیت جاگ چکی ہے، اب اسے نماز سے کوئی روک نہیں سکتا ہے۔ اسی طرح جب انسان کو زکوٰۃ کے تعلق سے بتایا تھا، زکوٰۃ ایک فریضہ ہے مسلمان پر، لیکن اس کی لاعلمی ہوتی ہے، کبھی علم نہیں ہوتا ہے، کبھی پتہ نہیں چلتا ہے، کبھی سماج میں کوئی زکوٰۃ دیتا ہی نہیں تو اسے اس بات کا پتہ بھی نہیں چلتا ہے کہ واقعی میں یہ فرض ہے، یا فرض ہے تو اسے لگتا ہے دے دیے تو چلتا ہے، نہ دیے تو کوئی حرج بھی نہیں ہے۔ لیکن جب اس کے سامنے اس کی اہمیت رکھی جاتی ہے، اہمیت واضح ہوتی ہے، تو پھر اس کے بعد زکوٰۃ نکالنا اس کے لیے بہت آسان ہوتا ہے، بلکہ وہ ڈٹ کر زکوٰۃ نکالتا ہے، زکوٰۃ نکالنے کی کوشش کرتا ہے اور ہر بار جو ہے اس فریضے پر عمل کرتا ہے۔ تو اسی لیے میں